बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एहसन अवान और आप देख रहे हैं आज डिजिटल। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं बाड़ा के इलाके आलम गुदर में। यहां पर 3 रोज़ कबल 3 साला बच्चा 285 फुट गहरे कुएं में गिरकर जाबाक हुआ था, लेकिन उसकी लाश निकाली नहीं गई और उसी कुएं को उसकी कब्र डिक्लेयर कर दी गई है। मज़ीद वाक़े की डिटेल क्या है वो मैं आपको अपने इस प्रोग्राम में दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। ये 10 जनवरी 2023 की बात है कि यहाँ पर आलम गुदर में 3 साला बच्चा याहिया जो अपने वालिद मुस्तफ़ा का हाथ पकड़कर, चूँकि मुस्तफ़ा नाबीना है और वो अपने इस 3 साला बच्चे के साथ यहाँ पर आया। मेरे दाएं हाथ पे आप देख सकते हैं लहसुन का खेत है। उसका वालिद यहाँ पर थोम उगा रहा था और वो अपने जो इसका बड़ा भाई था माज, उसके साथ यहाँ पर खेल रहा था। मेरे अक़ब में आप वो जगह देख सकते हैं। खेलते खेलते जो याहिया था उसका पाँव उस कुएं के ऊपर आया और वो सीधा नीचे। इस कुएं की गहराई जो है वो 285 फुट है और चौड़ाई तकरीबन 22 इंच से ज़्यादा है। जैसे ही याहिया यहाँ इस कुएं में गिरा तो उसका जो बड़ा भाई था माज, वो भागता दौड़ा हुआ आया और अपने वालिद को कहा कि याहिया जो है वो इस कुएं में गिर गया है। चूँकि वालिद नाबीना है और वो इसके बावजूद आया और यहाँ पर कुएं पर अपने बेटे को आवाज़ें देता रहा, लेकिन वो इसे बचा न सका और मुसलसल याहिया नीचे की तरफ जाता रहा। इस दौरान यहाँ पर अहले मोहल्ला को, जो मास और जो बच्चे का वालिद है, उसने चीखो पुकार की और अहले मोहल्ला को बुलाया। अहले मोहल्ला ने इब्तदाई तौर पर यहाँ पर अपनी भरपूर कोशिश की, लेकिन नाकामी की सूरत में फिर रेस्क्यू 1122 को इतला दी गई। रेस्क्यू 1122 के एहलकार भी यहाँ पर पहुँचे, मकामी लोग भी उनके साथ यहाँ पर मदद करते रहे, लेकिन याहिया की लाश वो निकालने में नाकाम रहे। फिर तकरीबन 24 घंटे गुजरने के बाद यहाँ के जो उलमा कराम थे, अहले मोहल्ला के जो मशरान थे, उनका एक जरगा हुआ और बाहमी रजामंदी के साथ ये फ़ैसला किया गया कि चूँकि याहिया की लाश को निकालना नामुमकिन है, इसीलिए इसी कुएँ को कब्र डिक्लेयर किया जाए। और फिर उसके ऊपर उन्होंने उसी कब्र को डिक्लेयर किया और यहीं पर नमाज जनाजा भी पढ़ाई गई। और उसके बाद अभी याहिया का ये जो कुआं जिसमें वो गिरा था वो उसकी हमेशा के लिए कब्र हो गई है। शुरू से लेकर आखिर तक तमाम सूरत हाल से जो देखते रहे हैं रोज़नामा आज के बाड़ा के नुमाइंदे लतीफ़ अफरीदी हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, उनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे? ठीक ठाक। ये वाक़या कैसे हुआ था? चूँकि यहाँ पे तो रेस्क्यू 1122 भी है, सहूलियात भी हैं, लाश क्यों नहीं निकाली गई? 10 तारीख मैं अपने ऑफिस में बैठा था बाड़ा में। हमें इत्तला मिली कि 3 बजे एक बच्चा कुएं में गिर गया है अलंगोदर में, बाड़ा तहसील अलंगोदर में। जब हम पहुंच गए 3 बजे तो यहाँ पर लोकल लोग जमा थे और बाकायदा इनकी रेस्क्यू करने के लिए कोशिश कर रहे थे। तो आधा घंटे बाद रेस्क्यू टीम भी आए, ज़िली इंतज़ामिया वाले भी आए, वो भी कोशिश में मसरूफ़ हो गए। शाम तक मैं यहाँ था। रेस्क्यू, लोग कहते हैं कि रेस्क्यू ने काम किया, सर रेस्क्यू ने काम नहीं किया। रेस्क्यू बस आए एक रस्सी के साथ, एक गाड़ी के साथ और एक ऑक्सीजन सिलेंडर के साथ। वो ऑक्सीजन सिलेंडर भी नाकारा था। हमें ये भी बताया गया है यहाँ पर कि रेस्क्यू एहलकार नीचे कुएं में उतरने से कतरा रहे थे और मकामी जो बोर वाले हैं उन्होंने ऑफ़र भी की है कि हम नीचे उतरते हैं और बच्चे की लाश निकालते हैं। इसमें कितनी हकीकत? बिल्कुल, जिस तरह आपने सुना है ये हकीकत है सर। रेस्क्यू वालों ने बार बार लोगों को मना किया। इधर मुकामी जो लोग बोरिंग वाले लोग होते हैं, माहिरीन, उन्होंने मेरे सामने कहा कि हम नीचे जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं और रिटर्न में देते हैं कि अगर हमें कोई हादसा पेश आया तो हम खुद जिम्मेदार होंगे। लेकिन रेस्क्यू वालों ने और बाज़ लोगों ने उनको मना किया कि आप मत जाओ। 22 घंटे बाद हमारे मुंतखब नुमाइंदे 22 घंटे बाद, यानी कल आज वाक़या हुआ, परसों फिर ये हमारे मुंतखब नुमाइंदे आए, इधर टेंट में बैठ गए, फातिह ख़ानी की तस्वीरें खींची। 22 घंटे बाद उन्होंने वो दादरसी की अपनी। वो ये जो मुतासरा ख़ानदान है
ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ غریب ہیں، متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، کیا ان کا روزگار کیا ہے؟ سر ہماری بدقسمتی ہے، اگر یہ غریب نہ ہوتا تو ایسا واقعہ نہیں ہوتا. 85 میٹر گز جس کا کنویں کو قبر ڈکلیئر کرنا یہ غریب کا ہوتا ہے. امیر آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ اس کے جو والد ہے اس پہ پریشر ڈالا گیا ہے کہ اسی قبر کو یا اسی کنویں کو قبر ڈکلیئر کریں یا کچھ اور بات تھی؟ والد بیچارہ تو میں ایسا کہوں کہ معذور تھا بالکل، وہ بچوں سے بھی کمزور تھا. جو لوگ کہتے تھے وہ سنتے تھے. لوگوں کی پریشر سے یا ضلع انتظامیہ کی پریشر سے یا ریسکیو اپنی ناکامی چھپانے کی وجہ سے یہ 85 گز کنویں کو قبر ڈکلیئر کر دیا گیا. جب ریسکیو والے آئے ان کے پاس سہولیات تھی، کیمرہ تھا، نیچے انہوں نے لاش دیکھی، کیا دیکھا انہوں نے؟ میں خود سر جی جس طرح آپ نے کہا، میں خود 10 تاریخ سے لے کر 11 تاریخ 3 بجے تک ادھر تھا، موجود تھا، 1 منٹ بھی ادھر ادھر نہیں گیا. ریسکیو والے کے ساتھ ایک کیمرہ تھا، ایک گاڑی تھا اور 2 پٹے ہوئے رسیاں تھے. تو کیمرے کے ذریعے ہم نے بالکل بچے کو کلیئر دیکھا. تو وہ کتنے فٹ تک تھا؟ نیچے کہاں تک وہ جا چکا تھا؟ اس کیمرے کے ذریعے کچھ ایسا معلوم ہوا ہے؟ سر جی بالکل جس طرح انہوں نے کہا کہ 85 میٹر تھا، بالکل اینٹ تک گیا تھا، لیکن بچے کو کور کرنا مشکل نہیں تھا. لیکن ان کی تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ مٹی اور پتھر گر رہے تھے بچے پر. آدھے سے زیادہ پہلے دن ان کو ڈانپ دیا، پھر صبح ان کی صرف ایک پاؤں رہ گیا تھا. ابھی بھی یہاں پر ایک بندہ تھا جس نے یہ آفر دی اس کے والد کو کہ میں نیچے اترتا ہوں، تو کیا وہ اجازت دیں گے وہ نیچے اتر کے اس کی لاش نکالنے کے لیے؟ سر جی والد تو میں نے جس طرح آپ کو کہا کہ والد بیچارہ تو معصوم ہے، ان کو پتہ نہیں، لیکن والدہ اور ان کی ماں پر جو گزری ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے. ہماری کوشش ہے، بعض لوگ ابھی بھی وہ سوچ کر رہے ہیں کہ بچے کو نکال لیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ متعلقہ جو ریسکیو ادارہ ہے یا ضلع انتظامیہ ہے اس کی غفلت کی وجہ سے اس کو قبر ڈکلیئر کیا گیا ہے؟ سر جی ریسکیو جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ 24 گھنٹے میں تھا، یہ میں یقین سے کہتا ہوں کہ ریسکیو والے صرف کھڑے تھے. ادھر مقامی بور والے کام کر رہے تھے، مقامی بور والے سب کچھ کر رہے تھے. ریسکیو والے صرف اس لیے کھڑے تھے کہ جب بچے کو ریسکیو کر لیں تو وہ پروسیشن کے لیے آگے آ جائیں. باقی ان کا کام 0 تھا، 0 تھا. یہ بور کب سے بنا ہے اور یہ کسی کی اپنا ذاتی بور ہے یا سرکاری سطح پہ بنا ہے؟ سر جی ادھر یہ تو ذاتی بور ہے، ان لوگوں کا اپنا بور ہوتا ہے. جس طرح قبائلی اضلاع میں لوگوں کا اپنی زمین ہوتے ہیں، یہ لوگ اپنے لیے پانی نکالنے کے لیے خود بور بناتے ہیں. یہ سرکاری نہیں ہے، پرانا ہے سر. اور کتنے عرصے سے یہ بنا ہے یہ بور؟ 1 سال پہلے، یہ لوگوں کا کہنا ہے کہ 1 سال پہلے یہ بور بنایا گیا تھا. جو ہمارے منتخب، آپ کے جو علاقے کے منتخب نمائندے ہیں، انہوں نے متاثرہ خاندان کے لیے کچھ اعلان کیا ہے؟ منتخب نمائندے 22 گھنٹے بعد آئے، اعلان 3 لاکھ کیا ہے انہوں نے 22 گھنٹے. لیکن یہاں کے لوگ اعلانات نہیں چاہتے ہیں. یہاں کے لوگ یحییٰ کو نکالنا چاہتے تھے، اعلانات نہیں. جی بالکل، جیسے کہ آپ نے عینی شاہد اور روزنامہ آج کے جو سینئر کورسپونڈنٹ ہیں ان کی بات سنی، تو تمام صورتحال آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی ہے. صرف ایک بات پر آپ بھی جتنی آپ نے یہ پوری رپورٹ دیکھی، صرف ریسکیو 1122 کا جو ادارہ ہے اسی کی ناکامی اور اسی کی غفلت کو ہی سوالیہ نشان بنایا جا رہا ہے. اگر بروقت کارروائی اور جدید سہولیات میسر ہوتی تو آج اس بور کو قبر ڈکلیئر نہ کیا جاتا، بلکہ یحییٰ کی لاش کو نکال کر ایک مقامی قبرستان جو پراپر قبرستان ہے وہاں پر اس کی قبر ہوتی. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اس بدقسمت بچے کا والد. ان سے بات کریں گے جو جس وقت کنویں میں وہ گرا، وہ اپنے والد کو آوازیں دیتا رہا کہ بابا مجھے بچاؤ، لیکن چونکہ یہ والد جو ہے یہ نابینا ہے، وہ ان کی بچے کی آوازیں سنتا رہا، لیکن نظر نہ ہونے کی وجہ سے وہ نہ بچا سکا. آئے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ واقعہ کیسے پیش آیا تھا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا ہے؟ مصطفی خان. دا څنګه واقع پیښه شوې وه اکثر راته وکړه؟ جی دا بس موږ د کور نه چې روان شولو، ما سره دواړه ماشومان بچي وو، یو 3 کالو په منځ کې و محمد یحییٰ، او د بل معاذ و دا 5 کالو و. ما سره روان شول، هلته موږ لاړلو،
ما درې څلور تیرې هلته اوږه کرلې وه، هغې سره زه کېناستم او دوه هلته مشغولېدل. بس ماله مغاز راغلو چې بابا مونږ تشې متیازې کوو. ما وله وویل ما چې بس دلته سیډ له تاو شئ او دلته ودرېږئ ویې کوئ. هغه ماله پته ونه لګېده چې دا دلته کوي غاړې ته لاړله یا کوي مخ ته لاړله. بس زه هېڅ په پته باندې پوه نه شولم، خو زه ناست وم په هغه اوږه کې مې ګوتې والې چې مغاز اواز را وکړلو چې بابا. ما وله وویل چې ها، ویې ویل چې یخیا رانه کندوله پرېوتو. چې ما را منډه کړله، هغه کوي غاړې نه مې دی سیډ له کړلو او زه کوي په غاړه باندې هسې ورڅملاستم او سر مې پکې ټیټ کړلو او لاس مې پکې ووالو. خو بچی چې و هغه لاندې روان و او تاله آواز مواز در کولو هغه ټایم چې څه وخت دی لاندې روان و کمرو یې تیږو سره لګېدو را لګېدو هوکا و هغه او چشي سره لګېدو مې اورېدلو او آواز یې کولو، وای وای آواز و ها ها آواز یې کولو که نه. نو هغه چې کله لاندې ورسېدلو څه حد لا، نو بیا یې فریادونه کول. آواز مې اورېدو او هغه چې کوم دی بعضې کوي څه حد له ورسېدلو بیا یې فریادونه کول. بس ما سره هېڅوک هم نه وو، دا وړوکی بچی و راسره دا بله 5 کالو والا. بس دا هلته اشټاک والا و، هغو له یې ورمنډه کړل او ورته ویې ویل چې ما ورور کوي له پرېوتو، تاسو راشئ لږه. بیا هغه نه پس ته لکه ریسکیو ته تاسو اطلاع وکړه، چا ته مو ویلې چې راغلل هغې څه مدد وکړو ونه کړو؟ هغې نه بعد بس بیا ما چې اوازونه ډېر ورکړل، هغه فریاد ختم شو، اواز یې ختم شو. بیا هغې نه بعد چې کوم د علاقې و د کلي والا محلې والا خلک و ټول راغلل. دغو خلکو اطلاع وکړه ریسکیو 112 222 له په نیمه ګنټه کې راورسېدل. داسې څه مشینري نه وه چې لکه دا 3 ورځو نه اوسه پورې لکه لاندې ماشوم پروت دی او داسې څه مشینري دوی استعمال نه کړه چې دا ماشوم یې راویستی وی؟ هغو ټولو پې باندې خپل وس وکړلو، خو چې هغو سره کوم وسایل وو هغې باندې دا راونه وتلو. نو موږ په ملک کې بس داسې به ووایم چې هغه شانتې وسایل نشته دی. هغه ماشوم به چې ما چې و هغه بس ازیره یې هماغه کوې قبرستان شو. ستا نور څو بچی دي؟ ما 2 بچی نور دی، دنا مشران دی 5 کالو دی. جس وقت یحییٰ کنویں میں گرا تھا تو یہ اس کا جو بڑا بھائی ہے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. دا څنګه چل چهو په کوی کې مچیا کولې بیا لاندې وغورځېدو، مزه تلو بیا لاندې وغورځېدو. تاو کتو چې لاندې کوش نو تا بچ کولو نه؟ ما مچیا کولې سره و بیا کوی کې مچیا کولې بیا مزه لاندې تلو. نو هغلته کوی د پاسه څه شی نه و پروت؟ نه چې پور غونډه کې سای پلوت و او بیا هغه موت شو. یہ حقیقت ہے کہ اولاد نرینہ کے لیے لوگ کیا کیا جتن کرتے ہیں، یہ انہی کو معلوم ہے جن کی اولاد نہیں ہوتی. جیسا کہ باڑہ میں یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں نابینا شخص اپنے بچے کی آوازیں تو سن سکا لیکن نظر نہ ہونے کی وجہ سے وہ اسے بچا نہ سکا. دوسری جانب سہولیات کے فقدان کے باعث بھی اسی بچے کی جس کنویں میں وہ گرا اس کو قبر ڈکلیئر کر کے ہمیشہ کے لیے دفنا دیا گیا.